اقرا عزیز اور یاسر حسین کی شادی کا تو سب کو بے صبری سے انتظار تھا، آخر وہ وقت آ ہی گیا جب اقرا اور یاسر حسین فائنلی شادی کرنے جا رہے ہیں، اور ان کی شادی کا سلسلہ کل رات مائیوں سے شروع بھی ہو چکا ہے۔ اقرا اور یاسر کی مائیوں کی تصاویر بھی مداحوں تک پہنچ چکی ہیں، اور اس میں سب سے خاص بات یہ تھی کہ ایمن خان اور دیگر اداکاراؤں کی مائیوں سے برعکس اس فنکشن میں بہت زیادہ خرچہ نہیں کیا گیا۔ مزید ڈیٹیلز جاننے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ یاسر حسین اور اقرا عزیز نے اس سے پہلے آفیشیل منگنی بھی گھر میں سادگی سے کر لی، اور اب کی بار ان نے مائیوں میں سادگی کو اپناتے ہوئے سب کے دل جیت لیے، اور ان تصاویر میں مزاحیہ بات یہ تھی کہ یاسر حسین مائیوں کے رنگ میں اتنا رنگ گئے کہ جوتا بھی پیلے رنگ کا پہن لیا، کیونکہ یہ بات تو سب لوگ جانتے ہیں کہ یاسر حسین کا سویگ سب سے الگ ہوتا ہے۔ دونوں اس فنکشن میں بے انتہا خوش لگ رہے تھے اور ایک دوسرے کے چہرے پر خوب اپٹن بھی لگایا، اور ان نے اس فنکشن میں سب کو شامل کیا، اور اس بات کا ثبوت ان کی اس تصویر میں اقرا عزیز کا فیوریٹ پپی ہے جسے یاسر حسین اٹھائے ہوئے ہیں۔ دونوں نے سادہ لباس کا انتخاب کیا، یاسر حسین کا سفید کرتا شلوار اور اقرا عزیز کا پیلا خوبصورت مائیوں کا سوٹ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ سب سے بڑھ کر اقرا عزیز کا دوپٹہ اوڑھنے کا انداز بہت زبردست تھا۔ اس فنکشن میں دونوں جس طرح خوش نظر آ رہے تھے، اللہ ان کو ہمیشہ ایسے ہی خوش رکھے اور اگلے فنکشنز میں بھی سادگی کو اپنانے کی توفیق دے۔ آپ کو اقرا عزیز اور یاسر حسین کی مائیوں کی تصاویر کیسی لگی؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔